اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. عن أسماء بنت يزيد رضي الله تعالى عنها عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يحشر الناس في صعيد واحد يوم القيامة فينادي مناد فيقول: أين الذين كانت تتجافى جنوبهم عن المضاجع؟ فيقومون وهم قليل فيدخلون الجنة بغير حساب، ثم يؤمر سائر الناس إلى الحساب. رواه البيهقي في شعب الإيمان. حضرت اسماء بنت یزید رضی اللہ تعالی عنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ ارشاد نقل فرماتی ہیں کہ آقا دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن تمام لوگوں کو ایک وسیع اور ہموار میدان میں جمع فرمائیں گے، پھر اللہ کا منادی پکارے گا، آواز لگائے گا کہ کہاں ہیں وہ لوگ جن کے پہلو رات کو بستروں سے جدا رہا کرتے تھے، راتوں کو اللہ کے سامنے قیام کیا کرتے تھے، بستر چھوڑ کے اللہ کے سامنے حاضری دیا کرتے تھے، لوگ سوتے ہوتے یہ جاگ رہے ہوتے تھے، فیقومون پھر کچھ لوگ کھڑے ہوں گے، وہم قلیل اور ان کی تعداد زیادہ نہیں ہوگی، بہت کم لوگ ہوں گے جو راتوں کی نیند قربان کرنے والے، اللہ کے سامنے حاضر ہونے والے، فیدخلون الجنۃ بغیر حساب، وہ بغیر حساب کتاب کے جنت میں چلے جائیں گے، اس کے بعد باقی تمام لوگوں کو حکم ہوگا کہ وہ حساب کتاب کے لیے حاضر ہو جائیں۔ اس لیے میرے بھائیوں اور میری بہنوں اس کی کوشش کیا کریں کہ زیادہ نہ صحیح رات کو کسی نہ کسی وقت اٹھ کے اللہ کے سامنے کھڑے ہو جایا کریں، چاہے دو رکعت نفل صحیح، چاہے دو رکعت تہجد کی رکعت صحیح، لیکن پورے اہتمام اور خشوع اور توجہ کے ساتھ پڑھا کریں۔ اللہ تعالیٰ یہ نعمت ہم سب کو نصیب فرمائے، اور یہ خوشخبری جو بغیر حساب کتاب کے جنت میں جانے والی ہے، اللہ کریم ہم گناہگاروں کے حق میں بھی اس خوشخبری کو قبول و منظور فرمائے۔